अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ अनवार खावर और मैं हूं आपके साथ ज़रिया बिरफान। तो दिन का आगाज करते हैं आज के मौसम के हवाले से, क्योंकि मौसम तो अभी सुबह से ही खासा गर्म हमें महसूस हो रहा है। रात के भी मामलात कुछ ऐसे थे, लेकिन महकमा मौसमियात ये बता रहा है कि आइंदा आने वाले 1 से 2 रोज में प्री मानसून जो है उसका बाकायदा तौर पर आगाज होने जा रहा है। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि मौसम में कुछ तब्दीली भी आएगी, कुछ खुशगवार मिजाज भी हमें नजर आएगा। और बेशक कि जो मौसम है वो लोगों के चेहरों पर, लोगों के मूड पर बड़ा असर अंदाज होता है। तो वी जस्ट होप कि प्री मॉनसून के स्पेल के बाद लोगों के कारोबार और उनके मामलात जिंदगी मुतासिर बिल्कुल ऐसी। और जिस तरह से गर्मी का जो पारा है वो बढ़ता जा रहा है, उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि जो बिल्स के प्राइसेस हैं वो भी आसमानों को छूती हुई हमें दिखाई दे रही हैं। तो इस पर भी शायद हुकूमत को नजरसानी करने की जरूरत है कहीं ना कहीं, कि जो इतनी ज्यादा प्राइसेस बिजली के बिलों की बढ़ा दी गई हैं और उसमें जो टैक्सेस की भरमार कर दी गई है उसको अब किस तरह से कंट्रोल करना है। क्योंकि जो आम आदमी है, जो मिडिल क्लास तबका है, जो गरीब लोग हैं, उनके लिए आज इस दौर में सरवाइव करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका है। जिन लोगों के घरों में पंखे मौजूद हैं वो भी 10-10, 15-15 हज़ार, 20-20 हज़ार ये आपने बहुत सही बात दे रहे हैं। तो शायद इस सिचुएशन से निपटने के लिए भी पंजाब की हुकूमत को भी काम करना चाहिए, वफाकी हुकूमत को भी काम करना चाहिए और इन तमाम मामलात को देखना चाहिए कि किस तरह से आम आवाम को भी रिलीफ। बिल्कुल। और अनवार जो आप बात कर रहे हैं ना, देखिए हमारे घरों में हाउस हेल्पर्स भी मौजूद है। जब वो लोग बता रहे होते हैं ना कि मेरा तो घर में सिर्फ एक पंखा है और ये है और इतना बिल आ गया, तो वो ये बता रहे होते हैं कि हमने तो अब रूम कूलर्स भी चलाना बंद कर दिए। हमने पिछला महीना सोचिए कितनी गर्मी थी, बावजूद इसके कि लोगों को बिल का मामला दरपेश हो तो उन्होंने अपने घरों में रूम कूलर्स तक नहीं चलाए, जिसके बाद भी जो बिजली का बिल है वो ज्यादा ही आया। मतलब ये कि उन्होंने अपनी जरूरियात को कम कर दिया, लेकिन टैरिफ में जिस कदर तेजी से इजाफा हो रहा है तो बिल्स उसकी वजह से इंक्रीज होते चले जा रहे हैं। यही शिकवा है लोगों का कि हर 15 दिन के बाद हमें लॉलीपॉप ये दे दिया जाता है कि फ्यूल प्राइसेस कम कर दी गई हैं, लेकिन जो फ्यूल प्राइसेस की एडजस्टमेंट बिलों में आ रही है उस पर भी नजरसानी की जरूरत है। और किसी दिन दोबारा इस पर एक प्रोग्राम करेंगे। हम पहले भी एक प्रोग्राम कर चुके हैं कि जो बिल्स में एक्स्ट्रा टैक्स, फर्दर टैक्स, जीएसटी, ये वाली कॉस्ट, वो वाली कॉस्ट, तो ये जो कॉस्टिंग है सारी, ये अगर आम लोगों से भी निकलनी है जो कि टैक्स के उस तरह से जुमरे में नहीं आते तो उनके लिए बड़ी परेशान कुन सूरत हाल है। बहरहाल इस पर मजीद भी बात करेंगे, भी शामिल करते हैं टॉप स्टोरीज। सेमीफाइनल में कौन होगा फातेह? बड़ा मार्का, घमसान का रन, सितारे क्या कहते हैं? आम खाने के सेहत पर फायदे जो आप नहीं जानते। जी तो जनाब, आईसीसी T20 वर्ल्ड कप 2024 अपने अख्ताम को पहुंचने वाला है और दुनिया क्रिकेट को रवा साल वर्ल्ड कप का चैंपियन भी मिल जाएगा। तो कल हमने देखा कि अफगानिस्तान और बांग्लादेश के मैच के बाद अफगानियों की जीत ने यह फैसला कर दिया कि सेमीफाइनल में कौन सी 4 टीम एक दूसरे से टकराएंगी। कि अफगानिस्तान ने उनके जो स्पिनर है राशिद खान, उनकी क़यादत में बांग्लादेश को 8 रन से शिकस्त देकर तारीख में पहली बार सेमीफाइनल में जगह बनाई, जिसके बाद दुनिया ने उनकी खुशी देखी। और ये खुशी हमने भी उस वक्त देखी क्योंकि हम भी प्रोग्राम ही कंडक्ट कर रहे थे और ये वाली ब्रेकिंग भी गालिबन आप ही ने अनाउंस की। और उस खुशी में मैंने फिर ये देखा कि उनके जो एक प्लेयर जो कि उस वक्त इंजरी का एक शिकार, उन्होंने वो एक ड्रामा भी क्रिएट किया था स्क्रीन पर। उनके कोच की एक वीडियो भी बहुत ज्यादा वायरल हो रही है जो कह रहे हैं कि गेम को थोड़ा सा स्लो डाउन कर दिया जाए ताकि भारत ये मैच ना जीत सके। तो वो भी उनकी गेमिंग टैक्टिक्स थी। और उसके बाद वही प्लेयर सबसे तेज ग्राउंड में भागते दिखाई दे रहे थे जिनका हैमस्ट्रिंग उस वक्त पुल हो गया था। इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ इंग्लैंड और भारत भी हम देख रहे हैं कि वो सेमीफाइनल में उनका आमना सामना होगा और ये मुकाबला कैसा रहता है। अफगानिस्तान की टीम तो बड़ा जबरदस्त परफॉर्म करके आई है और विद इन नो टाइम जिस तरह से अफगानिस्तान की टीम ने परफॉर्म किया, मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी टीम ने इतना ज्यादा इंप्रूव किया है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। स्पोर्ट्स एनालिस्ट ताबिश मीर ने हमें ज्वाइन किया है। ताबिश, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो अफगानिस्तान की कारकर्दगी के हवाले से बात कर लेते हैं। लास्ट वर्ल्ड कप में भी हमने देखा, जो वनडे वर्ल्ड कप हुआ उसमें पाकिस्तानी टीम को उन्होंने किस तरह से हराया और इस वर्ल्ड कप में भी उनकी शानदार परफॉर्मेंस का सिलसिला जारी है। वर्ल्ड चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को वो हरा चुके हैं, अब बांग्लादेश को हराकर वो सेमीफाइनल में पहुंच चुके हैं। आपको लग रहा है कि बड़ी मुश्किल पैदा होने वाली है साउथ अफ्रीका की टीम के लिए? नहीं, सबसे पहले बहुत शुक्रिया अनवार आपका, ज़रिया बाप का। आप दोनों ने जो है अपने प्लेटफॉर्म से पर मुझे मदद किया, गुफ्तगू करने के लिए मौका दिया। और जिस अंदाज से इस इवेंट में अफगानिस्तान खेली, उन्होंने पाकिस्तान को पिछले इवेंट में हराया था। उन्होंने पिछले इवेंट के अंदर, आपको याद हो, काफ़ी अच्छा मुकाबला था
آسٹریلیا کے خلاف، لیکن وہاں میکسویل نے وہ پاسا پلٹ دیا تھا. لیکن اس ایونٹ میں انہوں نے ان کا آغاز ہی کافی شاندار رہا. پہلا اپ سیٹ انہوں نے نیوزی لینڈ کے خلاف کیا، پھر آسٹریلیا کو مات دی، پھر انہوں نے بنگلہ دیش کو شکست دے کر سیمی فائنلز میں جگہ بنائی. آپ دیکھیں اس کا بیک گراؤنڈ آپ کو دیکھنا پڑے گا. جس انداز سے افغانستان کی کرکٹ ٹیم نے پرفارمنس کا مظاہرہ کیا ہے، یہ وہی افغانستان کی ٹیم ہے جس کے اس وقت ہیڈ کوچ ہیں اجے جڈیجا، جن کا تعلق ہندوستان سے. ان کی بالنگ کوچ میں رانا نوید الحسن ہے، پاکستان کے سابق ٹیسٹ فاسٹ بالر. اس کے علاوہ اگر آپ بات کریں ان کی کرکٹ کے حوالے سے تو کئی ایسے کھلاڑی ہیں جو کے پی اور ہمارے جو پشاور بیلٹ ہے وہاں آ کر کرکٹ کھیلا کرتے تھے. ہم نے بڑا ان کو سپورٹ کیا ہے. پاکستان کرکٹ نے شاید اگر عملی طور پر کسی کرکٹ کو سپورٹ کیا وہ افغانستان کی کرکٹ ہے. انضمام الحق صاحب وہاں جا کر کرکٹ کے لیے کوچنگ کیا کرتے تھے، راشد لطیف صاحب جایا کرتے تھے، پاکستان کے بڑے بڑے نام وہاں جاتے تھے. عمران فرد وہ ان کے بیٹنگ کوچ رہے ہیں، عمر گل نے وہاں کوچنگ کی ہے. پھر ادھر کئی کھلاڑی ایسے جنہوں نے کسٹمز یا پی آئی اے اور دیگر جو محکمے تھے وہاں آ کر نوکریاں کی ہیں، وہاں آ کر ان کے بورڈز کے ساتھ مل کر کام کیا ہے. تو یہ ڈپارٹمنٹس میں آ رہے ہیں. تو افغانستان کے جو روٹس ہیں وہ پاکستان سے کافی جڑے ہوئے ہیں. لیکن مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں، آپ نے شاندار سوال کیا ہے. اور یہ جو ٹیم ہے یہ بنچ آف پلیئرز ہیں، اس کے بعد وہاں کیا ہے؟ وہاں ابھی تک کوئی اس طرح سے پروگرام ڈیولپمنٹ پر کام نہیں ہو رہا ہے. تو مطلب یہی جو کھلاڑی ہیں یہی افغانستان کا فخر بن سکتے ہیں، یہی کچھ کر سکتے ہیں. آگے کیا ہوگا؟ لیکن یہی کھلاڑی ساؤتھ افریقہ کے ساتھ سیمی فائنل میں کیا کریں گے؟ بیسک سوال یہ تھا. یہ جو کھلاڑی ہم دیکھیں، آپ ساؤتھ افریقہ جس انداز سے وہ پرفارمنس کا مظاہرہ کر رہی ہے، کوئنٹن ڈی کاک واحد وکٹ کیپر ہے جن کے 100 شکار ہیں. ان کے پاس باحیثیت بلے باز کوئنٹن ڈی کاک بڑے زبردست بلے باز. ان کا بالنگ اٹیک میں کافی بڑے بڑے نام موجود ہیں، نوکیا موجود ہیں. پھر آپ ان کی مڈل آرڈر دیکھ لیں تو وہ بھی کافی ان کا جو ہے ڈیسنٹ ہے. تو ایک اچھا ٹاکرا ہوگا، ایک اچھا جو ہے مقابلہ ہوگا دیکھنے کے لیے. لیکن اس وقت کچھ بھی کہنا کیا ہے، افغانستان ون سائیڈڈلی لے جائے گی میچ کو، ایسا نہیں ہوگا. کیونکہ کل کا جو میچ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور اس میں بڑا امپورٹنٹ فیکٹر یہ بھی ہے کہ کس انداز سے دونوں ٹیمیں کل کے پریشر کو کنٹرول اپ کریں گی. جو ٹیم کل کا پریشر سیمی فائنل کا ایک اپنا پریشر ہوتا ہے اس کو کول ڈاؤنلی ہینڈل کرے گی، وہ کل کا میچ جیت جائے گی. اچھا، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ افغانستان نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ ایک بہترین اور ایک بڑی ٹیم بن چکی ہے. لیکن دوسری طرف دو اور بڑی ٹیم ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گی، جس میں سے کسی ایک نے فائنل میں پہنچنا ہے، وہ ہے انڈیا اور دوسری ٹیم ہے انگلینڈ. تو یہاں پر آپ کو کس کے ایسا لگ رہا ہے کہ کون سی ٹیم سامنے والی ٹیم پر ذرا زیادہ پریشر بنانے میں کامیاب رہے گی؟ بالکل ضریاب. لیکن آپ دیکھیں آئی سی سی کی جانب سے جو یہ پورا ورلڈ کپ کا شیڈیول طے کیا گیا، تو آپ کو یاد ہوگا کہ دوسرا میچ جو ہونا تھا سیمی فائنلز کا وہ پہلے ہی طے تھا کہاں ہوگا، ہندوستان کہاں کھیلے گا. تو اس کا مطلب آئی سی سی نے جو اسکرپٹ بنائی تھی اس کے اسکرپٹ کے مطابق بی سی سی آئی کی سب سے فیوریٹ ٹیم انڈین کرکٹ ٹیم جو ہے وہ کھیل رہی ہے. تو اس کا مطلب پہلے سے کیا ورلڈ کپ کی اسکرپٹ تیار تھی جس میں پاکستان کو باہر ہو جانا تھا، انڈیا کو سیمی فائنل کھیلنا تھا، انگلینڈ بھی سیمی فائنل کے لیے جاتا اور اسی مقام پر ہوتا. حیرت تو مجھے اس بات پر ہے. پھر دوسرا یہ کہ آپ دیکھیں ہندوستان کے بارے سے آپ نے بات کی، انگلینڈ جو ڈیفینڈنگ چیمپئن ہے وہ اپنا ٹائٹل کا دفاع کر رہی ہے، لیکن ہندوستان جو ہے اس کے جو جارحانہ مزاج بلے باز ہیں، وراٹ کوہلی ان کا بلہ خاموش ہے، اب وہ ابھی تک چل نہیں پا رہے ہیں. انہوں نے اپنی پوزیشن بھی چینج کی ہے. اب ان کے پاس دیگر بہت بڑے بڑے آپشنز ان کی ٹیم میں موجود ہیں. آپ دیکھیں انہوں نے شورا سید کو ٹریول نہیں کروایا، انہیں ٹیم میں نہیں رکھا. رنکو سنگھ ان کے ریزروز میں موجود ہیں. ایز اے بیٹسمین اگر بات کی جائے تو جیسوال نے ابھی تک ایک بھی میچ کھیلا نہیں ہے، ان کی جگہ بھی اسکواڈ میں بنتی ہے. پھر ان کے بعد بالنگ کے اندر ایک زبردست بالنگ اٹیک ہے جس میں ارشدیپ سنگھ ہے، ان کے پاس بمراہ موجود ہیں. پھر ان کے پاس اگر اسپن اٹیک کی بات کی جائے تو اکشر پٹیل موجود ہے. پھر کلدیپ آ کر بالنگ کرتے ہیں. ان کے بعد ایک بڑی بیلنس ٹیم موجود ہے اور وہ کافی ناموں کو یوٹیلائز کر رہے ہیں. ہاردک پانڈیا آ جاتے ہیں تو وہ ایز اے بیسٹ آل راؤنڈر ان کے لیے کام کر رہے ہیں اس یونٹ کے اندر. تو کل ایک اچھا جو ہے جوڑ یہاں بھی پڑتا ہوا دکھ رہا ہے. اور جو بھی ہو کل تک ابھی تک جو بھی ہم تبصرہ کر رہے ہیں یہ وقتی طور پر تبصرہ ہو سکتا ہے، لیکن ہاں یہ ایج تو انڈیا کو حاصل ہے. وہ آن پیپر جو ہے کافی مضبوط ٹیم ہے.
और ऑन पेपर भी हमें काफी मजबूत दिखाई दे रही है, और साथ ही साथ परसों के मैच में हमने जिस तरह से देखा डोमिनेट करते हमें दिखाई दिए हैं हिंदुस्तानी टीम के कैप्टन रोहित शर्मा। उनकी परफॉर्मेंस को देखकर आपको क्या लग रहा है, जो इंटेंट उन्होंने उस दिन शो किया है, जिस तरह से 92 रन की इनिंग्स उन्होंने खेली है और अपनी टीम को जिताने में बड़ा कलीदी किरदार अदा किया, और जब अपनी उसके बाद हमने देखा कि वो गुफ्तगू भी कर रहे थे, उन्होंने कहा कि यार 50s और 100s मैटर नहीं करते हैं, टीम के लिए रन्स मैटर करते हैं। वो चाहते तो अपना 100 कंप्लीट कर सकते थे, लेकिन वो अपने उसी फ्री स्टाइल से खेलते दिखाई दिए उस वक्त भी। नहीं, बिल्कुल उन्होंने बहुत अहम बात की। उन्होंने यही कहा कि बड़े मैचेस में बड़े अंदाज से खेलना होता है, और यही तो हम बात करते हैं। जब हम बाबर पर बात करते हैं या फिर उन पर तनकीद करते हैं तो लोगों को लगता है कि अब बुग़्ज़ बाबर हम फैला रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। बाबर आजम पाकिस्तान का ब्रांड है, हमारा फखर है। आप सब जब हम बात कर रहे होते हैं, वो बहुत बड़ा खिलाड़ी है, इसके लिए बहुत ज्यादा तवक्कात रखते हैं, और यही तवक्कात कल रोहित शर्मा से की जा रही थी। आज मैंने कहा ना कि विराट कोहली का बल्ला खामोश है, ये बात हजम नहीं हो रही है, क्योंकि इतना बड़ा खिलाड़ी पूरे बड़े सीजन के अंदर परफॉर्म ना करे, ऐसा हो नहीं सकता है। वो आया इंग्लैंड का मैच हो तो वहां अगर वो परफॉर्म कर जाए, ऐसे खिलाड़ियों को एक मैच की जरूरत होती है, या फिर बाबर आजम के ट्वीट की वापस से जरूरत है विराट कोहली को। ये एक अजीब बात हो जाएगी। अच्छा, लेकिन ताबिश कल एक इंडियन जर्नलिस्ट अमितेश मिश्रा हमारे साथ मौजूद थे, अमितेश शर्मा, तो उनसे जब गुफ्तगू हुई तो जब हमने इनसे बात की कि हमें बड़े ऑफ कलर नजर आए विराट कोहली, तो उन्होंने यही कहा कि यही हमारी टीम की खूबसूरती है कि हम किसी एक प्लेयर पर रिलाय नहीं कर रहे होते, टीम के हर एक कंपोनेंट को अपना अपना पार्ट प्ले करना होता है। और यही वजह, जरूरी नहीं है कि अगर मैच उनके विराट के कंधों पर होता तो ही टीम इंडिया ने जीतना था। जिस तरीके से रोहित शर्मा ने इनिंग्स को डेवलप किया है, जो कि बात कर रहे हैं अनवार, वो डेफिनेटली लायक तहसीन है। हम लोग ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि सिर्फ रिजवान ने अच्छे स्कोर बनाने हैं या बाबर ने अच्छा परफॉर्म करना है। हमें टीम में ना तो यूनिटी नजर आई है थ्रू आउट द वर्ल्ड कप, ना हम ये देख रहे हैं कि कैप्टन ने कैप्टनसी को अच्छी तरीके से परफॉर्म किया है। बॉलर्स जो मेहनत करके लाते भी थे, वो भी हमारे जो बैटर्स हैं वो पानी की तरह बहा दिया करते थे। नहीं, बिल्कुल आप ठीक फरमा रही हैं। हमारी टीम में यूनिटी क्यों नहीं रही, हमारी टीम इतनी डिस्टर्ब क्यों रही, ये बात से मुताल्लिक जुड़ी हुई एक अंदरूनी कहानी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे अहम नुकता ये जो वो बात कर रहे हैं ना शर्मा साहब, जो आपके साथ मौजूद थे गुज़िश्ता रोज, तो देखो एक बड़ा फर्क पड़ता है। अगर बड़ा खिलाड़ी भी रन कर रहा होगा ना तो उनका डगआउट और अच्छा माहौल में होगा, इसका बड़ा इम्पैक्ट उन्हें बिलवास्ते या बिलावास्ता तौर पर पड़ रहा होगा। दूसरा ये कि हमारे खिलाड़ी क्यों उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे, टीम में वो यूनिटी क्यों नहीं थी, पाकिस्तान टीम ग्रुप बंदी का क्यों शिकार थी। आप देखिए हिंदुस्तानी टीम भी तो चल रही है ना, और हिंदुस्तानी टीम के पास रोहित शर्मा उनकी क़यादत कर रहे हैं, हार्दिक पांड्या उस टीम का हिस्सा है, उनके दरमियान में रंजिशें और नाराजगियां, लेकिन जब वो दोनों एक टीम के लिए खेल रहे हैं क्यों परफॉर्म कर रहे हैं, दोनों मिलकर बड़ा जबरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं। रीजन ये है वहां वो लालच वाला फैक्टर नहीं है। हमारे यहाँ चंद खिलाड़ियों का ये था कि अगर बाबर की कप्तानी में खेल गए, बाबर की नौकरी लंबी चले जाएगी, इसके लिए उसकी कप्तानी में रन करने नहीं है। बाबर के खिलाफ 3 लॉबियां पहले से काम कर रही थी, चौथी लॉबी तब आ गई जब बाबर रियाज साहब जो है वो वहां डिनर्स और पार्टियों पर पैसे पकड़ रहे थे, किसी से $8,000, किसी से $25,000 पकड़ के वो जो है खिलाड़ियों को हैव अ ग्रेट डिनर और हैव अ ग्रेट टाइम विद पाकिस्तानी स्टार्स के साथ ये इवेंट वहां करवाने के लिए आगे पीछे लगे हुए थे। 12 लोग हुए नहीं इवेंट, लेकिन मामला तो चल रहे थे ना वहां पीछे बसे पुश। फिर क्या हुआ, एक और बड़ा सेंटिमेंट यहाँ ये सामने आता है कि आप देखें कि पाकिस्तान टीम के मुतादिद खिलाड़ी वर्ल्ड कप में यूएसए में मौजूद है, और वहां यूएसए एम्बेसी के चक्कर लगा रहे हैं, वहां अमेरिकी शरीयत पाने की कोशिश कर रहे हैं। इतना बड़ा ये जो मामला सामने आया, इस पर भी बात करनी होगी। कल रात भी मैं एक यूएसए से अपने सोर्स से बात कर रहा था, उन्होंने मुझे यही कहा कि जिस अंदाज से खिलाड़ी मुसलसल राब्ता कर रहे हैं, 8 से 10 बड़ी जो हमारी मछलियां हैं वो वहां पहुंची हुई हैं, वहां कोशिशें कर रही हैं, और वो वापस से अब चक्कर लगाएंगे कि आया यूएसए में किस तरीके से शरीयत पाई जा सकती है। ठीक है, तो पाकिस्तानी खिलाड़ी वहां खेलने के बजाय फोकस था पाकिस्तानी प्लेयर्स का, वो हम देख रहे हैं कि वो गेम पर नहीं था, वो इन तमाम जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज हैं उन पर उनका जोर हमें दिखाई दे रहा था। स्पोर्ट्स एनालिस्ट ताबिश मीर हमारे साथ इन कॉन्वर्सेशन थे, आपका बहुत शुक्रिया। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा ज्वाइन। स्टे ट्यून्ड, न्यू पाकिस्तान।
बैक। तो जब तक ये T20 वर्ल्ड कप अपने अख्ताम को नहीं पहुंच जाता, ये क्रिकेट फीवर ना हम पर से उतरेगा ना आप पर से उतरेगा। तो यही वजह है कि T20 वर्ल्ड कप के पहले राउंड से बाहर होने के बाद कौमी खिलाड़ी तो वतन वापस पहुंच रहे हैं। कैप्टन बाबर आजम का जो है वो हार का बोझ उठाए मुस्कुराते हुए पहुंचे हैं, कल पाकिस्तान पहुंचे थे। उधर बोर्ड में बड़ी तब्दीलियों की बातें हो रही है, मगर हमारे बोर्ड में क्या होगा इसकी बातें तो बाद में करेंगे। लेकिन T20 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल टीमों का फैसला हो चुका है। अफगानिस्तान जनूबी अफ्रीका का सामना होगा, दूसरी जानिब इंग्लैंड और भारत का टाकरा होगा। लेकिन फाइनल में कौन जाएगा, ये एक बड़ा अहम सवाल है। बिल्कुल ऐसी है, और ये अब हम जानने की कोशिश करेंगे सितारों की चालों के हवाले से कि सितारे किसके हक में जा रहे हैं, सितारे किसके साथ हैं और किसके सितारे गर्दिश में होंगे। इस हवाले से मैं ज्वाइन किया एस्ट्रोलॉजर शेख अजीम हनीफ साहब ने। अजीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए, मैं शो में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो सभी ये जानना चाहते हैं कि जो पाकिस्तानी टीम के सितारे हैं उनके साथ क्या हुआ है। अच्छा, पाकिस्तानी टीम के सितारे अगर देखे जाए ना, तो कुछ अर्सा पहले तक जब हम वर्ल्ड कप कर रहे थे प्रेडिक्ट, तो उसमें यही कह रहे थे कि पाकिस्तान का हॉरोस्कोप बहुत अच्छा है, लड़कों के हॉरोस्कोप बहुत अच्छा है। अभी मैं बता रहा हूँ ना, लड़कों के हॉरोस्कोप अगर ये अच्छा होता तो फिर मुझे अच्छा नहीं चाहिए। हाँ नहीं, उसमें बताता हूँ ना कि अच्छा था, पॉजिटिव था, लड़कों के हॉरोस्कोप बहुत अच्छे थे, ठीक है, पॉजिटिव थे। अब उसमें ये भी चीज़ आ जाती है कि बहुत ज़्यादा जब आप स्ट्रांग होते हैं ना कोई भी प्लैनेट, तो वो उसकी जो पॉजिटिव एनर्जी है ना, तो वो नेगेटिव साइड पे चली जाती है। ठीक है, क्या हुआ इसमें, कैसे हुआ, ईगो के मिसाल थे, ग्रुप बंदियां सुन रहे थे आ रही हैं आपस में, लेकिन ऐसा कुछ ना कुछ ज़रूर हुआ है कि वो पॉजिटिव एनर्जी जो थी वो नेगेटिव साइड पे चली गई है, और हम वो उसको परफॉर्म नहीं कर सके, ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, हमने छोटे छोटे मैच भी हार दिए। हुआ यही है। पाकिस्तान के सितारे, मैं अभी भी कोई भी एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ, मैं प्रूफ के साथ बता सकता हूँ कि जुपिटर की पोजीशन ठीक है, मार्स की पोजीशन ठीक है, हर चीज़ पॉजिटिव है। लेकिन हम ये कहते हैं फिर उसके बाद ना हमें बड़ा क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि जनाब एस्ट्रोलॉजी तो ऐसे, इनको पता नहीं होता फलाना। हम अगर 70-80% रिजल्ट्स अगर आपको सारे देते हैं तो ये भी रिजल्ट ठीक होते हैं, लेकिन हम पॉजिटिव सोचते हैं, हमें पॉजिटिव सोचना चाहिए अपने मुल्क के लिए। हमने हमेशा अपनी टीम को, अपनी बाकी सारी चीज़ों को, अपनी स्पोर्ट्स को सपोर्ट किया है, इनकरेज किया है, लेकिन अगर 2-3-4 लड़कों की वजह से ऐसी कोई चीज़ आ जाती है, उसका एस्ट्रोलॉजी कुछ नहीं कर सकती, या एस्ट्रोलॉजर कुछ नहीं कर सकता। मतलब ये कह सकते हैं कि टीम के सितारे बेहतर थे, लेकिन टीम के सितारे इतने बेहतर थे उन्होंने कौम के सितारे खराब कर दिए। उनकी जो उम्मीदें थी बिल्कुल ऐसी, बिल्कुल उस पर पानी फेर दिया। ठीक है, तो अभी आ जाते हैं जो सेमीफाइनल्स होने लगे हैं, दो मेन बड़े सेमीफाइनल्स के वाले से। अमेरिका में जो फर्स्ट टाइम कप हुआ है और फर्स्ट टाइम यूएसए की टीम ने अपसेट की है, ये अपसेट से बड़ा भरा हुआ कप है। ये वर्ल्ड कप मुझे ये लग रहा है कि सारी दुनिया कह रही है इस वक्त इंडिया वर्ल्ड कप लेके जा रहा है जी। मुझे हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप ले जाता बना नजर। अच्छा, क्योंकि वो चोकर्स के नाम से मशहूर हैं, सेमीफाइनल में आगे हार जाते हैं, ये हो जाता है, वो हो जाता है। मुझे ये लग रहा है कि साउथ अफ्रीका इंग्लैंड फाइनल आ रहा है। इंग्लैंड है मेरा ख्याल 4 टीम। जी जी बिल्कुल ऐसी। सेमीफाइनल में मुझे साउथ अफ्रीका इंग्लैंड फाइनल नजर आ रहा है, और साउथ अफ्रीका मुझे कप ले जाता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, इस वक्त काफी स्ट्रांग नजर आ रहे हैं, टीम उनकी बड़ी अच्छी चल रही है, लेकिन मैं उनके अगर कैप्टन के सितारे देखूं और वो सारी चीजें देखूं तो उनकी प्लानिटरी कंडीशन काफी अच्छी, और पाकिस्तान की तरह पॉजिटिव नहीं, अपने लिए पॉजिटिव नजर आ रही है, और उनका इंटेंट भी पॉजिटिव हमें दिखाई दिया, तभी वो सेमीफाइनल में पहुंचे हैं। तो फिर इसका मतलब है कि हिंदुस्तान के साथ जिस तरह वनडे वर्ल्ड कप में हुआ, तमाम मैचेस वो जीतते रहे, अनबीटन रहे, अभी भी वही मामलात हैं। तो आपको लग रहा है कि अब एंड पर आकर उनके साथ भी मुश्किल सिचुएशन क्रिएट हो सकती है? सिचुएशन होगी। अच्छा, उसमें ये है कि क्योंकि आप तो, सॉरी टू इंटरप्ट, आप तो ये कह रहे हैं कि अब इंडिया फाइनल में भी नहीं जा सकता, नजर नहीं आ रहा आपको। इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका होगा, ऐसे ही मुझे लग रहा है कि इंडिया सेमीफाइनल शायद इंग्लैंड से ना जीते। 70% चांस है, 70-75% चांस है कि इंग्लैंड फाइनल खेलेगा साउथ अफ्रीका के। ठीक है, अच्छा, तो वहां पे जरा ज्यादा स्ट्रांग हमें नजर आ रही है। उसमें फिर आपको इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका में साउथ अफ्रीका की टीम, साउथ अफ्रीका मुझे शॉर्ट नजर आ रही है कि इस दफा 92 से लेके अभी तक साउथ अफ्रीका ने कोई बड़ा कप नहीं जीता। तो ये पहला वर्ल्ड कप होगा जो साउथ अफ्रीका जीतेगा। वैसे बहुत बड़ी यूं कह ले कि खबर ही होगी हमारे लिए भी। बिल्कुल ऐसे ही है। और फिर फाइनल में आपकी यही प्रेडिक्शन है कि फिर साउथ अफ्रीका कॉम्प्रिहेंसिवली, साउथ अफ्रीका बड़े आराम से, अगर सेमीफाइनल थोड़ा टफ होगा, सेमीफाइनल जीत जाएगा, टफ होगा, अफगानिस्तान के खिलाफ भी टफ होगा, लेकिन ये है टफ से मुराद ये है कि इतना ज्यादा मुश्किल या
برا نہیں ہوگا اگر قسمت نے اس دن ساتھ دیا, مون سائن کی پوزیشن ان کے لیے ٹھیک رہی, وہ اس دن دیکھیں گے. اگر ٹھیک رہی اور رہے گی انشاءاللہ. ابھی تک کی جو سچویشن ہے, جو پکچر ہے آپ کو یہ نظر آ رہی ہے, تو جو افغانیوں کے ستارے ہیں یہ کہاں سے آئے ہیں ایک دم کہ وہ اتنے اپسیٹ کر رہے ہیں, نیوزی لینڈ کو ہرا گیا, آسٹریلیا کو ہرا دیا, پھر سیمی فائنل میں بھی پہنچ گئے ہیں. اچھا تھوڑا سا پولیٹیکل آنسر ہو جائے گا کیونکہ ہمارے ہمسائے ہیں, پازیٹیو ان کے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, پازیٹیو انڈیا کے پورے ریجن کے پازیٹیو بیٹھے ہوئے ہیں. اب وہ پازیٹیو شاید ملک کے لیے کھیل رہے ہیں, ہمارے بچے پازیٹیو شاید اپنے کھیل رہے ہیں. ایشیا پازیٹیو آپ کہہ رہے ہیں, یہ جو ہمارے بچوں کو جو لیڈ کر رہے تھے ہمارے کپتان بابر اعظم, ان کے ستارے کیسے تھے؟ بابر کے ستارے پچھلے 3 سال سے بڑے اچھے چل رہے تھے, اور میں نے لاسٹ دسمبر میں آپ کے ہی شو میں شاید میں نے کہا تھا کہ یہ جو ابھی ٹائم آ رہا ہے بابر کا, آگے 3-4 مہینے بعد 5 مہینے بعد یہ ورلڈ کپ شاید اچھا کھیل لیں, پازیٹیو کھیلیں گے, یہ بھی میں نے کہا تھا, اور اچھا کھیلیں گے. ان کے ستارے اسٹرانگ ہیں, لیکن وہ ستارے وہ اسٹرانگنیس یا وہ جو پازیٹیونیس ہے وہ کہاں چلے گی, یا وہ کس مقصد میں یوز ہو گئی, یا وہ انرجی کہاں کسی اور سائڈ پہ یوز ہو گئی. تو اس لیے اب بابر اعظم کو ڈی فیم ہونا پڑے گا, ان کے ستاروں کا ڈی فیم سے مراد کہ اب یہ بیک فٹ پہ چلے جائیں گے, لیگز بھی کھیلیں گے. آپ کو اگلے 1 مہینے میں جو جولائی آ رہا ہے, جولائی میں آپ کو برانڈ نیو ٹیم نظر آ رہی ہے. اچھا, میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کچھ نئی تبدیلیاں نئے پلیئرز کے حوالے سے ہو سکتے ہیں, کیونکہ ریسنٹلی چیئرمین پی سی بی نے بھی ایک آپ کو پتہ نا میٹنگ کنڈکٹ کی, انہوں نے ڈومیسٹک کرکٹ پر بھی خاصی بات چیت کی. تو ڈومیسٹک سے پلیئر آ رہے ہیں ہمارے پاس قومی کرکٹ ٹیم, ڈومیسٹک سے پلیئر آ رہے ہیں. دوسرا یہ کہ سب سے بڑا 2-3-4 سکینڈلز پہلے جیسے آئے سلمان بٹ کے, محمد عامر کے, اس طرح کے سکینڈلز آپ کو اس دفعہ پھر نظر آئیں گے. شاید ان کو اتنا زیادہ ہائی لائٹ نہ کیا جائے, لیکن یہ ہے کہ اس وقت سکینڈل سامنے آئیں گے, ریشفل ہوگی, اور برانڈ نیو ٹیم, شاید 2-3 لڑکے پرانے ہوں, باقی ساری ٹیم نہیں آ جائے. وہ 2-3 پرانے آپ کو شاہین, رضوان اور بابر ہی لگ رہے ہیں, یا پھر وہ کچھ نہیں؟ میرا خیال ہے یہ بھی نہیں ہوں گے. اچھا, یہ بھی نہیں ہوں گے. اچھا, تو کیا ان کو واپس کلب کرکٹ کی طرف بھیجا جائے گا؟ ڈومیسٹک میں بھیجا جائے گا. شاہین شاید اپنے انفلوئنس کی وجہ سے سروائیو کر جائیں, لیکن یہ ہے کہ انفلوئنس یا شاہد آفریدی کے انفلوئنس, بس وہی کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو ابھی جو محسن نقوی صاحب ہیں, چیئرمین پی سی بی ہیں, جو ہیڈ کرتے دکھائی دے رہے ہیں, ان کی پرفارمنس, ان کے ستارے آپ کو کیسے لگ رہے ہیں؟ کیونکہ وہ سینیٹر بھی ہیں, وہ وزیر داخلہ بھی ہیں, اور رانا ثناء اللہ تو کہتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم سے بھی طاقتور ہیں. لیکن اب یہ جو کرکٹ کی ایک ذمہ داری, ان پر ایک ایکسٹرا ذمہ داری ہے جسے عوام بڑی اٹیچڈ ہے, اس کو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بڑے اچھے طریقے سے پورا کر سکے گی؟ اچھا, کافی یعنی کہ جب یہ بات چل رہی تھی, جب یہ نگران وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے, اس وقت بھی یہی بات چل رہی تھی کہ کیا یہ پرفارم, اس وقت بھی میں نے 2-3 چینلز پہ اسپیشلی ان کے بارے میں پوچھا گیا تھا, اور ان کے بارے میں یہ کہا تھا کہ ان کی بھی چیزیں پازیٹیو چل رہی ہیں, اور وہ پرفارم کرنا جانتے ہیں, پرفارم کر سکتے ہیں. لیکن کوئی بھی بندہ جو پرفارم کر رہا ہو, وہ 3 سائڈ پہ 3 سیکٹرز پہ پرفارم نہیں کر سکتا. شاید یہ وجہ ہے کہ ایز اے سینیٹر, یا ایز اے وزیر داخلہ, یا ایز اے چیئرمین پی سی بی, وہ تینوں سیکٹرز کو اکٹھے شاید نہیں چلا سکتے. ان کو بھی آگے ڈیسیژن لینا پڑے گا, اور آپ بہت جلد اگلے 15 دن میں آپ شاید دیکھیں گے, 15-20 دن میں یا 1 مہینے میں, جیسے ہی جولائی میں کینسر میں سن آئے گا, جپٹر کی پوزیشن چینج ہوگی, 3 پوزیشنز ان کے ہاروسکوپ میں چینج ہو رہی ہیں. یہ اپنی سیٹ ایک آدھی کو چھوڑیں گے, یا کچھ کریں گے, یا اس کا آلٹرنیٹ تلاش کریں گے. لیکن اس وقت ایز اے چیئرمین پی سی بی, وہ آپ کے کرکٹ بورڈ میں بہت بڑی چینجز لے کے آئیں گے. ٹھیک ہے. اور کیپٹن کے حوالے سے آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ نیکسٹ کیپٹن جو ہیں پاکستانی ٹیم کے, T20 کے لیے یا ون ڈے کے لیے یا ٹیسٹ کے لیے, ڈیفرنٹ کیپٹنز ہوں گے, نئے کیپٹنز آپ کو لگ رہے ہیں؟ بابر فخر زمان کے حوالے سے ڈیسیژن میکنگ ہو سکتی ہے, کیونکہ یونس خان نے بھی نا اس میٹنگ میں ان کا نام تو دیا تھا آگے. آپ کو نیا کپتان نظر آ رہا ہے, نیا کپتان نظر آ رہا ہے. پرانے چہروں میں سے ہوگا شاید کوئی نہ کوئی. رضوان اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں یا نہیں؟ رضوان نہیں ہے. اچھا, رضوان نہیں ہے. فخر ہو سکتے ہیں, کوئی بھی اور ہو سکتا ہے, لیکن رضوان نہیں ہے. اور بابر اعظم کا فیوچر آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ وریندر سہواگ نے بھی ان کے حوالے سے بات کی ہے کہ اگر T20 کرکٹ کی ہم بات کریں, اور اگر انہیں کیپٹنسی سے ہٹایا جاتا ہے, تو پھر ان کی تو ٹیم میں جگہ ہی نہیں بنتی ہے جس طرز کی کرکٹ وہ کھیلتے ہیں. بابر اعظم اگلا جو ٹائم آ رہا ہے نا, ایک تو سب سے بڑی بات ہے ان کی جو نیوز آئیں گی انجری کی. اچھا, نہیں, پہلے بھی آج سے کچھ عرصہ پہلے بھی یہ بات ہو چکی تھی. ساؤتھ افریقہ پاکستان کی ٹیم گئی تھی, آج سے 2-3 سال پہلے کی بات ہے. اس وقت بھی انجری تھی نہیں. میں کہا ان کی انجری اناؤنس ہوگی, یہ میچ نہیں کھیلیں گے, اور اس طرح ہوگا.
تو اس وقت وہ پوری ہو گئی. ابھی بھی مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ان کی انجری کی نیوز آئے گی, اور انجری کی نیوز کے بعد آپ کو 6 مہینے بابر اعظم کرکٹ سے آؤٹ, مطلب وہ سیف ایگزٹ لے کر جائیں گے. جی ٹھیک ہے. فار دا ٹائم. اور یہ جو کچھ کارپوریشنز ہیں جنہوں نے پاکستانی ٹیم کو اور پاکستان کرکٹ بورڈ کو بڑا اپنے کنٹرول میں رکھا ہوا ہے, یہ معاملات آپ کو لگ رہا ہے کہ بہتر ہو سکیں گے؟ جب تک کمرشلزم آپ کی ٹیم سے باہر نہیں نکلے گا, آپ باقی پورے دنیا کی ٹیمز دیکھ لیں, صرف میگھالیہ پاکستان انڈیا کی ٹیم, انڈیا کے بھی جو پلیئرز ہیں وہ اتنے زیادہ کمرشل نہیں ہو گئے جتنے ہمارے کرکٹرز ہیں. تو جب آپ کی انٹینشنز ڈائیورٹ ہو جاتی ہیں تو آپ اپنے کام کے اوپر فوکس تو نہیں کرتے نا. جب آپ کو ایک چیز پتہ ہے کہ مجھے بغیر یہاں پہ کام کیے پیسے مل جانے ہیں فلانی جگہ سے, تو وہاں سے جب آ جاتے ہیں تو آپ کی انٹینشنز, آپ کی وہ چیزیں وہ آپ پرفارم ہی نہیں کر پائیں گے. تو آپ اگر کرکٹ پہ فوکس نہیں کر رہے, یا چیئرمین پی سی بھی اس چیز کو نہیں سوچ رہے, میں نے یہ مشورہ دیا تھا اپنے ویلاگ میں کہ میں کہ ان سے بالکل بین لگا دیا جائے کہ یہ کسی قسم کا کمرشل کام نہ کریں, کمرشلزم والی سائڈ پہ مت جائیں. اگر یہ اپنے کام پہ فوکس کریں گے صرف وہی کام کریں. اب وہ سننے میں آ رہا ہے کہ ان کے کانٹریکٹ بھی وہ جو ہیں وہ ڈیگریڈ کر رہے ہیں اور وہ سارا رینیو ہوں گے. لیکن یہ ہے کہ اگلا جو ٹائم آ رہا ہے, نیکسٹ منتھ جو آ رہا ہے, وہ پاکستانی ٹیم کی ری شفلنگ ہے, نئے لڑکے آ رہے ہیں, نیا کام ہوگا, نئی ساری چیزیں ہوں گی, کیونکہ بہت بڑا اسپیکٹ بن رہا ہے اور جوپیٹر آپ سے یہ سارے کام کروائے گا. اچھا, ایک ہمارے پلیئر جو کہ پہلے پاکستانی ٹیم کا حصہ رہے ہیں, مطلب نیشنل ٹیم کا حصہ رہے ہیں, لیکن اب انہوں نے کافی عرصے کلب کرکٹ کھیلی. میں احمد شہزاد کے حوالے سے بات کر رہی ہوں. پچھلے دنوں خاصی ٹویٹر پہ وہ گرم بھی ہمیں نظر آئے, بڑے ایگریسو میں نظر آئے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی کوئی نہ کوئی کانڈکٹ آپ کو دوبارہ آپ کو گیم میں ان کر دیتا ہے. پاسبل ہے ان کے لیے؟ پاسبل, دیکھیے میرا خیال ہے کہ میں نے ابھی بھی یہ بات کرتا ہوں کہ احمد شہزاد, عمران نذیر اور 2-4 اور پلیئرز ہیں جو کہ ابھی بوڑھے نہیں ہوئے. انڈیا کے ٹیم میں, آسٹریلیا کی ٹیم میں, ساؤتھ افریقہ کی ٹیم میں 37-38 کے 40+ کے لڑکے ابھی بھی کھیل رہے ہیں. لڑکے کھلاتے ہیں وہ تو وہ ابھی بھی اگر کھیل رہے ہیں تو ان کو کھیلنا چاہیے. تو یہاں پہ یہ بوڑھے تو نہیں ہو گئے, 34-35. کوئی دیکھیں فاسٹ باؤلر کی سنا تھا کہ اس کی لائف ہوتی ہے 34-35, اس سے اوپر وہ نہیں کھیل سکتا, لیکن وسیم اکرم صاحب بھی کھیلتے رہے ہیں, وقار یونس کھیلتے رہے ہیں, عاقب جاوید کھیلتے رہے ہیں. جب تک آپ فٹ 100%, جب تک آپ فٹنس اپنی ٹھیک آپ نے مینٹین کی ہوئی ہے تب تک آپ کو کھیلنا چاہیے. اگر احمد شہزاد کو دیکھیں, دوسری بات, پروگرام میں بیٹھ کے یا کسی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے آپ کو بڑا اچھا لگتا ہے کہ آپ ٹیم پہ کرٹیسائز کریں, سارا کچھ کریں, ہر چیز کریں, لیکن جب آپ پرفارم کرنے میں آتے ہیں, جب آپ کی فٹنس, جب آپ کا ٹائم آتا ہے, جب آپ اپنے ٹائم پہ تھے, احمد شہزاد ہو گئے, کامران اکمل ہو گئے, عمر اکمل ہو گئے, بہت سارے پلیئرز اس وقت ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے یہی کہہ رہے ہیں کہ ٹیم کو ایسے کرنا چاہیے, ایسے کرنا چاہیے. جب آپ خود پرفارم کر رہے تھے اس وقت کیوں نہیں کیا؟ اب آپ کو نئے لڑکوں کو چانس دینا پڑے گا. یہی کام عامر اماد کر کے آئے اور وہ بھی اس طرح سے پرفارم نہیں کر سکے. یہی آپ کو نئے لڑکوں, جی آپ کو نئے لڑکوں کو ٹائم دینا پڑے گا, ان کو چانس دینا پڑے گا, پرانے لڑکوں پہ ہوپ مت رکھیں. اچھا, شاہین کو تو بیک کرتے آئے نا شاہد آفریدی, لیکن حارث رؤف کی بیکنگ آپ کو پتا ان کی فرنچائز ان کو بڑا کرتی آئی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ شاہین اور حارث دونوں کہیں نہ کہیں رک جائیں گے, یا یہ بھی جب تک آپ اپنی آپریشن کلین اپ نہیں نہ کرتے, اسٹنگ آپریشن نہیں کرتے, اور میں نے پھر وہی بات دہراؤں گا کہ جب تک آپ نئے لڑکوں کو چانس نہیں دیتے جو پرفارم کرنے کے لیے بےتاب بیٹھے ہوئے کہ ہمیں ایک چانس ملے تو صحیح, اور یہ پرانے لڑکوں نے پھر ان کو یہی پتا کہ ہم تو صرف ہم آخری چوائس ہیں, ہمارے بغیر ٹیم نہیں چلے گی. اگر بابر یہ سمجھیں, رضوان یہ سمجھیں, شاہین سمجھیں, عامر ہو, حارث رؤف, یہ سارے نام اوپر سے ٹاپ سے لے کے باٹم تک, اگر یہ سمجھیں کہ ہمارے بغیر ٹیم نہیں چلے گی, تو یہ اس وقت چینجز کا دور ہے. ان کو سمجھ لینا چاہیے کہ اب چینجز آ رہی ہیں, اب ہمارا ٹیم پلیئر پاور جو ہے اس کو تھوڑا سا پی سی بی کو کنٹرول میں کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اسٹرالوجر شیخ عظیم حنیف ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد آپ کو دوبارہ اسٹے ٹیونڈ نیو پاکستان. ویلکم بیک ٹو نیو پاکستان. اہم خبر شامل کریں گے مریم نواز شریف کے حوالے سے, جنہوں نے پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہیڈ آفس کا دورہ کیا ہے اور وہاں پر ہدایات ان کی طرف سے جاری کی گئی ہیں. مریم نواز نے پنجاب بھر میں ندی نالوں کی بھرپور صفائی کا حکم دیا ہے. وزیر اعلیٰ کی ممکنہ بارشوں کے پیش نظر ڈرین کی بھرپور صفائی کی ہدایات اور ممکنہ سیلاب کے خدشے کے پیش نظر اضلاع سے ڈیلی رپورٹ بھی انہوں نے طلب کر لی ہے.
مریم نواز شریف کا کہنا تھا کہ انسانی جانوں کے ساتھ ساتھ مال مویشی کو بھی بر وقت نکالا جائے. دنیا بھر میں ارلی فلڈ وارننگ سسٹم رائج ہے, پاکستان میں سیلاب کا پہلے کیوں پتہ نہیں چلتا. اپڈیٹ کریں آپ کو اس اہم خبر کے حوالے سے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہیڈ آفس کا دورہ, اس حوالے سے مزید بات کریں گے نمائندہ نیوز وقاص غوری, ہمیں مزید اپڈیٹ کریں گے. وقاص بتائے گا مزید کیا انسٹرکشنز دی گئی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے؟ جی, وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہیڈ آفس کے دورے کے دوران اہم ہدایات جاری کی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ہمیں سیلاب کا پیشگی کیوں پتہ نہیں چلتا, اس حوالے سے میکانزم بنایا جائے, جبکہ ممکنہ سیلاب کے پیش نظر متاثرہ علاقے جو ہو سکتے ہیں وہاں عوام کو انخلاء کے پلان سے پیشگی ہی آگاہ کیا جائے. اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ندی نالوں اور ڈرین کی بھرپور صفائی کی ہدایات بھی جاری کی ہیں اور ممکنہ سیلاب کے پیش نظر بیشتر اضلاع سے ڈیلی رپورٹ جو ہے وہ بھی طلب کی گئی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے کہ انسانی جانوں کے ساتھ ساتھ مال مویشی کو بچانا بھی انتہائی ضروری ہے, اس حوالے سے بھی اقدامات کیے جائیں. وقاص غوری ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. مریم نواز کا پنجاب بھر میں ندی نالوں کی بھرپور صفائی کا حکم سامنے آیا ہے. پروگرام میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ حالیہ بجٹ میں روایتی یونانی ادویات پر 18% ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے, جبکہ ایلوپیتھک ادویات پر صرف 1% ٹیکس لگایا گیا ہے. قابل ذکر بات یہ ہے کہ روایتی ادویات مقامی طور پر تیار کی جاتی ہیں, جبکہ ایلوپیتھک ادویات درآمد شدہ کیمیکلز پر انحصار کرتی ہیں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس ٹیکس کا اطلاق ہربل ادویات کی قیمتوں میں نمایاں اضافے کا باعث بھی بن سکتا ہے. تاہم جس سے عام آدمی تو بے حد متاثر ہوگا ہی, لیکن دوسری جانب اس معاملے پر ماہرین نے خدشہ یہ بھی ظاہر کیا ہے کہ قیمتوں کی ڈی ریگولیشن اور سیلز ٹیکس سے ادویات قوت خرید سے باہر ہو جائیں گی. بالکل ایسی, اور ماہرین اس حوالے سے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں کروڑوں لوگ روزانہ دل کے امراض میں مبتلا ہیں, شوگر کے امراض میں مبتلا ہیں, اور جو بلڈ پریشر کی ادویات ہیں وہ بھی استعمال کرتے ہیں, اور لاکھوں لوگ ذہنی صحت غیر متعدی امراض کے لیے بھی روزانہ ادویات لیتے ہیں. ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ صحت سہولت پروگرام اور ہیلتھ انشورنس سے ادویات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تو حکومت کو یہ دیکھنا ہے کہ ہر سیکٹر میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ عوام پر ہی ہر چیز کا بوجھ ڈالا جاتا ہے, کس طرح سے عوام کو ان مشکلات سے نکالا جائے گا اور کیوں یہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے ماہر ٹیکس حکیم محمد احمد سلیمی صاحب. حکیم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ادویات پر ٹیکس لگانے سے پہلے ہی ہم دیکھ رہے تھے کہ جو ادویات ہیں بہت زیادہ مہنگی ہیں, جس کا خمیازہ عام عوام کو ہی بھگتنا پڑتا ہے, اور اب ٹیکسز لگانے کے بعد تو پھر اور زیادہ مشکلات میں اضافہ ہو جائے گا. جی بالکل, جو بجٹ میں جو تجاویز آئی ہیں اور اس میں جو ہماری مقامی صنعت دوا سازی ہے اس پہ کافی زیادہ یہ بظاہر تو فیگرز میں 18% آ رہے ہیں, مگر ساری کیلکولیشن چیک کریں تو 22% تک یہ ٹیکس جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ بہت زیادہ, اور دنیا بھر میں WHO نے جو پرائمری اور سیکنڈری سطح پر جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے اس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے ہدایات جاری کی ہیں کہ آپ اپنی مقامی طریقہ علاج کو سپورٹ کریں, اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ جو مقامی صنعت ہوتی ہے تو دوا سازی کی اس کو سپورٹ کرنا ہوتا ہے. دنیا بھر میں جو مقامی صنعت ہوتی ہے اس پہ ٹیکسز کم کی جاتے ہیں اور جو امپورٹ اورینٹڈ ہوتی ہے اس پہ زیادہ کی جاتے ہیں. پاکستان میں الٹ ہو رہا ہے کام, جبکہ یہ جو ریگولائزیشن کا معاملہ ہے, یہ ڈریپ ایکٹ آنے کے بعد یہ تمام جو ہماری میڈیسن ہے یہ SRO جو 412 کے ذریعے آلریڈی انلسٹ ہو چکی ہوئی ہیں. تو وہ جو بہانہ بنایا جا رہا تھا کہ یہ سیکٹر جو ہے وہ انلسٹمنٹ میں نہیں ہے یا رجسٹریشن نہیں ہو رہی ہے, وہ تو ختم ہو چکا ہے تقریباً 2012 سے. تو اس لیے یہ اگر یہ سلسلہ منظور ہو جاتا ہے, خدا نہ خواستہ یہ ٹیکس لگ جاتا ہے, تو عوام پر جو پہلے ہی مہنگائی کے تلے دبے ہوئے ہیں اور بے بہا مہنگائی ہے, تو وہ ادویات جو سستی اور ان کو آسان دستیاب تھی وہ بھی ان کی پہنچ سے باہر ہو جائیں گی. ابھی پہلے ہی جو ہاسپیٹل سے علاج کروانے کے لیے ان کو بیش بہا پیسہ چاہیے ہوتا ہے, اور جو دور دراز علاقوں میں, دیہی علاقوں میں جو لوگ اپنے تئیں جو ایک مقامی سطح پر کسی طبیب سے علاج کرواتے تھے وہ بڑا سستا علاج مہیا ہوتا تھا. جب اس طرح کے ٹیکسز لگ جائیں گے تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ عوام بہت زیادہ متاثر ہوگی. اچھا یہ بتائیے گا حکیم صاحب کہ پہلے کیا کاسٹ آتی تھی اور اتنے ٹیکسز لگنے کے بعد کاسٹ کیا ہو جاتی ہے؟ کیونکہ ہم ریگولر جو ہم لوگ ادویات استعمال کرتے ہیں, ایلوپیتھک ادویات, اس سے ہٹ کر اگر ہم کسی یونانی دوائی کی طرف جاتے ہیں, کسی نہ کسی فارمولا کی طرف جاتے ہیں, تو وہ کتنا کاسٹلی پڑتا ہے؟
دیکھیں پہلے جب یہ ٹیکس کی شرح لگتی ہے تو جو 100 روپے کی دوائی تھی وہ ڈیفینیٹلی 122 کی ہو جائے گی. تو یہ اسی شرح سے ادویات کی ریشو بڑھ جاتی ہے. پھر یہ بظاہر تو یہ ایک سلیب نظر آتی ہے مگر اس کے ساتھ پھر ہر چیز میں بے شبہ اضافہ ہو جاتا ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ کچھ فیکٹس بھی ہیں جن کو مد نظر بڑھ رکھنا ضروری ہے. دنیا بھر میں 80% جو آبادی ہے وہ آج بھی ہربل میڈیسن کو پسند کرتی ہے, نیچرل میڈیسن کو پسند کرتی ہے. اور ڈیولپنگ کنٹریز میں 70% آبادی ان میڈیسن کو استعمال کر رہی ہے. اور ایک اور بات جو ہے کہ ایک اندازے کے مطابق 2032 تک یہ جو ہمارا یہ جو ہے بزنس ہے اس کا جو میڈیسن کا, یہ جو 437 بلین تک کا جا سکتا ہے دنیا بھر میں. اور اگر پاکستان کی حکومت اور ریاست سرپرستی کرے تو اس میں سے پاکستان 2030 تک $5 بلین کما سکتا ہے. صرف یہ سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے اور اس طرح کے ٹیکسیز لگانے کی وجہ سے یہ ڈسکرج کیا جا رہا ہے. اور یہ ظاہر ہے کہ جب یہ قانون آیا ہمارے یہاں ڈریپ ایکٹ 2012, اس سے پہلے جو پاکستان میں انڈسٹری تھی وہ تقریباً 550 کے قریب چھوٹے بڑے ادارے تھے. اور جب یہ قانون آیا اس کے بعد آپ حیران ہوں گے کہ صرف 50 ادارے رہ گئے. اب جو 500 ادارے کم ہوئے ہیں وہ پہلے ہی غلط قانون سازی کی وجہ سے وہ اس میں سے لاکھوں لوگ بے روزگار بھی ہوئے, اور اس کی وجہ سے بھی کئی لوگوں کو اور لاکھوں لوگوں کو ادویات جو ملتی تھی وہ بھی نہیں مل رہی ہیں. تو اس لیے اور پھر جب یہ ایک چھوٹے چنک پر یہ سارا آ جائے گا بوجھ, پھر ظاہر ہے وہ پھر قیمتیں بھی بہا بڑھاتے ہیں, اپنی مرضی کے پرائسز بھی پھر وہ چارج کر رہے ہیں. جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سے ایسے ادارے ہیں جو بند ہو چکے ہیں کیونکہ کم قیمت میں بیچنا پھر افورڈیبلٹی ہی نہیں ہے, کیونکہ ہربل جو میڈیسن ہے ان کا بنانے کا بھی ایک طریقہ کار خاص طریقہ کار ہے جو کہ ایکسپینسو بھی پڑ رہا ہے. اس کے بعد جو پھر یہ ٹیکسز ایڈ کیے گئے ہیں اس کے بعد اور مہنگی پڑیں گی. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے سرپرستی اس معاملے کی پھر کیوں نہیں کی جا رہی؟ پھر ہم انہی دوائیوں پر انحصار کرنا چاہ رہے ہیں جو کہ پھر ہمیں درآمد کرنی پڑتی ہیں, پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ڈالرز یہاں سے باہر جاتے ہیں. ڈیفینیٹلی یہ ظاہر ہے کہ جی ہم امپورٹ اورینٹڈ ایک معاشرہ بن گئے, ہر چیز امپورٹڈ استعمال کرنا چاہتے ہیں جی. اور یہ پھر حکومت بھی ایسی پالیسیز کو سپورٹ کرتی ہے. بڑی افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے ہر تمام جو ترقی پذیر ممالک ہیں انہوں نے اپنی پالیسیز میں اپنی مقامی چیزوں کو سپورٹ کرنے کا یہ کرتے ہیں, پلاننگ کرتے ہیں, منصوبہ بندی کرتے ہیں. ہمارے ہاں ایک اندازے کے مطابق تقریباً 5500 کے قریب قدرتی ادویاتی پودے پائے جاتے ہیں, جن میں سے کوئی تقریباً 500-600 پودے باقاعدہ وہ ادویاتی مقاصد کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, صرف سرپرستی کی جائے اور حکومت اس طرف توجہ کرے تو یہ ہمارا کشمیر, شمالی علاقہ جات اور یہ ریگستان بیش بہا خود رو پودے جن میں ہمیں کرنے کچھ نہیں پڑتا, اللہ تعالیٰ نے خود بخود ہمارے لیے پیدا کر دی ہیں. ان کو صرف کلیکشن کرنی ہے, ان کو پھر ایکسیس دینی ہے اداروں تک, اور وہ چیزیں اچھی بنا کر مارکیٹ میں کریں گے, انتہائی سستی چیزیں ملیں گی, عوام پر مہنگائی کا پریشر. اچھا حکیم صاحب مجھے یہ بتائے گا, جس طریقے سے بہت سارے امراض ہیں یوں تو جس کے لیے یونانی ادویات کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے, لیکن پاکستان میں کس تناسب سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس عارضے میں مبتلا جو افراد ہیں یا مریض ہیں وہ لوگ یونانی دوائیوں پر ذرا زیادہ انحصار کر رہے ہوتے ہیں؟ جی بالکل, اس میں نا دیکھیں میں نے پہلے بھی عرض کی کہ عالمی ادارہ صحت نے جو جائزے پیش کی ہیں جو پرائمری اور سیکنڈری سطح کر جو چیزیں ہوتی ہیں کہ کسی کے پیٹ میں درد ہوا, معدے کی خرابی ہوئی, اور جو ڈائریا ہے, اس طرح کے معاملات ہیں, کھانسی ہے, نزلہ زکام ہے. اچھا اب ان چیزوں کے لیے آپ ٹرشری ہیلتھ کیئر سینٹرز میں جائیں گے, ہاسپٹلز میں جائیں گے, تو وہ ہاسپٹل جس مقصد کے لیے بنائے گئے وہ اس کے لیے رہ جائے گا. اب چھوٹے چھوٹے معاملات کے لیے ہاسپٹلز پر پریشر بڑھاتے جائیں گے. پرائمری لیول پہ تو پرائمری چیزیں ہوتی ہیں, آپ کے کچن میں سونف ہے, اجوائن ہے, کالی مرچ ہے, ٹھیک ہے, یہ چیزیں آپ ان کو ادویاتی مقاصد کے لیے آپ کے طبیب استعمال کریں گے. اب مقامی سطح پر ان کو استعمال ہوگا اور وہ لوگ ان کا ہسپتال میں جانا کم ہوگا, ٹرشری کیئر ہیلتھ سینٹرز پہ کم پریشر پڑے گا اور آپ کا معاملہ پرائمری سطح پر حل ہو جائے گا. تو یہ صرف اس طرح کی منصوبہ بندی کی جائے تو دور دراز ہاسپٹلز پر بھی جو برڈن ہے وہ بھی کم ہو جائے گا. ڈیفینیٹلی دیکھیں آپ ایسے مریض, ابھی آپ نے ہارٹ کے پیشنٹ کی بات کی ہے, دنیا میں اب ہارٹ کے جو بائی پاس ہیں یا سٹنٹنگ ہے اس کی ریشو بہت بڑھتی جا رہی ہے. اچھا یہ ہاسپٹلز میں آپ آج بھی جائیں کارڈیالوجی میں یا بڑے بڑے ہاسپٹلز میں جہاں پہ دل کے آپریشن کی سہولت موجود ہے, ایک دل کے مریض کو جو مرنے کے قریب ہے
ऑपरेशन के लिए 3-3 महीने इंतजार करना पड़ता है। वजह क्या है कि वो सारा प्रेशर जो हॉस्पिटल पे नहीं होना चाहिए तो वो भी उसको उठाना पड़ेगा। इसलिए हमारी पॉलिसी में ये होना चाहिए कि प्राइमरी लेवल पे हमारे जो प्राइमरी लेवल पे जो सर्व कर सकते हैं मकामी माहिरीन, तिब्बी माहिरीन, उनसे इस्तेफादा करना चाहिए। ठीक है, और साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि जो बहुत क्रिटिकल मेडिसिन जिन्हें कहा जाता है, इंसानी जान बचाने वाली जो अद्वियात हैं, वो उन पर भी टैक्स लगा दिया गया है। उससे तो आम आदमी के लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात बढ़ जाएगी। जी बिल्कुल, मैंने कहा कि हर चीज, एक तो पिछले कुछ अरसे में महंगाई की शरह बहुत ज्यादा बढ़ी और पहले लोगों को तो खाने पीने के लाले पड़े हुए हैं। तो हमारे पाकिस्तान में तो आम एक जायजे के मुताबिक हेल्थ हमारी प्रायोरिटी नहीं रही। आम लोगों की भी, उनको हमने कई जायजे देखे कि उनको अगर आप किसी की सपोर्ट कर देते हैं गरीब को कि ये आप 5,000 पर रखें और अपना इलाज करवा लें, तो वो 5,000 का आटा खरीद लेगा, दवाई नहीं लेगा। बिल्कुल ऐसा ही है। बेसिक नीड्स सबसे पहले अपनी पूरी करने की वो कोशिश करते हैं। एग्जैक्टली, तो वो तो अपना सांस बहाल रखने के लिए वो खाने पीने की चीजें कर रहे हैं। हेल्थ पहली प्रायोरिटी नहीं है। और एक जो रफाई रियासत होती है, दो चीजें तो उसकी लाजमी जिम्मेदारी होती है, एक इलाज और एक तालीम। ठीक है, और ये हम इस्लामिक फलाही रियासत पाकिस्तान है, तो इसमें ये दो चीजें तो रियासत को खुद उठानी चाहिए, ना कि टैक्स बढ़ाकर अवाम पर मजीद बोझ डाल दिया जाए। और वो चले इसी पर बात कर लेते हैं। शुमाइल दाऊद साहब हैं, माहिर टैक्स उमूर, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आपका शुमाइल साहब अपना वक्त देने के लिए। सिर्फ फरमाइएगा कि जो 18% टैक्स लगा दिया गया है यूनानी अद्वियात पर, अद्वियात तो पहले से ही बहुत ज्यादा महंगी थी और गरीबों की पहुंच से बहुत दूर थी। आप सुन रहे होंगे गुफ्तगू, हकीम मोहम्मद अहमद सलीमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ये अलमिया रहा है कि लोग अगर बीमार होते हैं तो पहले घर का आटा दाल चावल पूरा कर रहे होते हैं, बाद में जाते हैं किसी भी डॉक्टर से अपना इलाज करवाने के लिए, फिर दवाई खरीदने के लिए। तो ये 18% का टैक्स लगाने के बाद अद्वियात की कीमतें किस हद तक पहुंच जाएंगी? आपको नहीं लगता कि गवर्नमेंट के पास इसका कोई दूसरा सोल्यूशन होना चाहिए? जी बहुत शुक्रिया। बदकिस्मती से गवर्नमेंट के टारगेट्स बहुत स्टीप हैं और वो हर तरह से सब्सिडीज को रिमूव कर रही है। बदकिस्मती ये है, जो भी आप जिस तरह गुफ्तगू कर रहे थे, कि पाकिस्तान की जो आवाम है उसके 70% से ज्यादा जो लोग हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा, वो अपनी जेब से जो है अपनी सेहत के ऊपर खर्च करते हैं, अद्वियात के लिए भी, अपने तशखीस के लिए भी, डॉक्टरों के पास, जीपी के पास। तो ये जाहिरी बात है, जब आप दवाइयाँ महंगी करते हैं, एलोपैथिक भी, हर्बल भी, इन दोनों के ऊपर टैक्सेस आयद किए जा रहे हैं, हर्बल पे भी ज्यादा किए जा रहे हैं, तो लोगों का जो यानी कि जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो पहले ही बिजली पानी गैस की वजह से महंगा हो गया है और फूड इन्फ्लेशन की वजह से, तो उसके अंदर ये एक बहुत बड़ा बोझ पड़ जाता है। और सेहत में मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा ताल्लुक डायरेक्टली भी सेहत से, बहुत ज्यादा, तकरीबन 5% से ज्यादा तो सिर्फ प्राइवेट सेक्टर में हमने महसूस किया है। बहुत ज्यादा लोग जो हैं वो अब अपना इलाज पिछले 1-2 साल में नहीं करा सकते महंगाई की वजह से, और उसको डिले करते हैं। अब जब ये महंगी होंगी तो फर्दर इसके ऊपर वजन पड़ेगा। लेकिन शहबाज साहब, जिस तरह से आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत की अभी तो कोशिश यही है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने भी ये कहा कि हमारी मजबूरी थी IMF के साथ बैठकर बजट बनाना, लेकिन जिस अवाम में वो रहते हैं उनके लिए वो क्या सोच रहे हैं, उनके लिए वो क्या कर रहे हैं? अगर अद्वियात पर भी इस तरह से टैक्स लगाया जाएगा, हमारी प्रायोरिटी में फिर चीजें कौन सी रह गई हैं अगर हम लोगों को किसी भी किस्म का रिलीफ देना ही नहीं चाह रहे? रिलीफ का तो नाम अब भूल जाएं, और उसकी वजह यह है कि जो पिछली दहाइयों में हुकूमतें हैं उन्होंने अपनी मिस गवर्नेंस और गलत तजावीज़ और पॉलिसीज़ की वजह से अपने अखराजात को गैर ज़रूरी तौर पे उन चीज़ों पे बढ़ाया है जिसका अब खुमियाजा पूरी कौम भुगत रही है और भुगतती रहेगी। IMF के प्रोग्राम हर दफ़ा यही कहा जाता है आखिरी है, लेकिन यकीन किया जा सकता है कि ये भी आखिरी नहीं होगा। और उसकी वजह ये कि हुकूमत की इस वक्त जो तरजीहात हैं उसके अंदर जो एक्सपेंसेस हैं वो उन्होंने उतने नहीं घटाए। बात जरूर की है, लेकिन अभी तक वो कम करके जो है स्पेस क्रिएट करने की जरूरत थी। लेकिन हुआ यही है कि अखराजात को यानी स्टेटस को पे रख के हुकूमत जो है वो अपनी जो इनकम है उसको सब्सिडीज को रिमूव करके, और उन चीजों पे सब्सिडीज को रिमूव करके जो जरूरत की चीजें हैं, दूध के ऊपर, खाने की अशिया के ऊपर। और एक चीज मैं यहाँ मेंशन करना चाहूंगा, जो मल्टीप्लायर इफेक्ट आने वाला है वो ये है कि जो किट्स हैं, जो टेस्टों की किट्स हैं इस्तेमाल होती हैं तमाम तशाखी उसके लिए,
جانچنے کے لیے, اس کے اوپر بھی سبسڈی ریموو کی جا رہی ہے, جس کا مطلب اس سے سیلز ٹیکس عائد ہو جائے گا, اور وہ بھی 18% یا اس سے زیادہ. لیکن ایک کچھ افواہیں گردش کر رہی ہیں, وہ یہ بھی کہ فارماسیوٹیکل جو انڈسٹریز ہیں ان کو تھوڑا سا oblige کیا جا رہا ہے, کہیں نہ کہیں ان کو ٹیکس چھوٹ دی جا رہی ہے, لیکن دوسری طرف آپ یہ بتا رہے ہیں کہ ایسے جو کٹس ہیں جن سے تشخیص کا عمل جو ہے وہ یقینی بنتا ہے, ان کے اوپر مزید ٹیکس بڑھ سکتا ہے, وہ بھی مزید مہنگی ہو جائیں گی. تو یہ سب سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ حکومت کس طرف کس طبقے کو سبسڈی دینا چاہ رہی ہے اور کہاں پر ہاتھ کھینچنا چاہ رہی ہے. حکومت بیلنس کرنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن نتیجتاً انڈسٹری کے ساتھ بیلنس کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ وہ, کیونکہ بہت بڑی بڑی جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں وہ پاکستان سے ایگزٹ کر گئی ہیں آپ کے سامنے, اور مزید ایگزٹ کرتی جا رہی ہیں, سپر ٹیکسز لگ رہے ہیں اور چیزیں لگ رہی ہیں, تو اس وجہ سے حکومت اس کو بیلنس کرنے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن جو ایک سب سے اہم امر ہے حکومت کا وہ یہی ہے کہ اپنے اخراجات کو, میرے حساب سے, میں تو بہت بڑا فگر کہہ رہا ہوں, 50% سلیش کرے اور ادھر سے اسپیس کریٹ کرے, اپنے اخراجات کو, ضروری چیزوں کو کمپلیٹلی بند کر دے, غیر ضروری صحیح معنوں میں, ناٹ یہ کہ جی یہ تھوڑی سی تنخواہ کم کر دی یا تھوڑا سا یہ کچھ ایک کر دیا, سیریس لیول کی, جہاں سے آپ خربوں روپے جو ہے بچائیں اور لوگوں کے اوپر مزید ٹیکسز نہ بڑھائیں, اور اس کے ساتھ اپنی اسپیس کریٹ کر کے تب آپ IMF جیسے چنگل سے جو ہے اپنے آپ کو آزاد کرنے میں کامیاب ہو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ماہر ٹیکس امور شمائل داؤد ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے. حکیم صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. حکیم صاحب, ابھی بہت سے ایسے مریض ہیں, پھر لوگ یہ شکوہ بھی کرتے ہیں, ڈاکٹرز یہ شکوہ کرتے ہیں کہ لوگ ٹوٹکوں کا استعمال کرتے ہیں. جب لوگوں کے پاس پیسے موجود نہیں ہوں گے پھر وہ ظاہری طور پر ٹوٹکوں کی طرف ہی جائیں گے. تو جو مین آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایشوز ہیں, دل کے مسئلے ہیں, شوگر کے مسئلے ہیں, بلڈ پریشر کے مسئلے ہیں, کوئی ایک ایسا نسخہ پھر آپ ہمیں بتا کے جائیں کہ جو لوگ میڈیسن افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں, وہ کیا کریں؟ بہت پیارا سوال ہے, اور عطائیت کے حوالے سے ایک سروے کیا گیا جب سے یہ ہیلتھ کیئر کمیشنز آئے ہیں نا, پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن, KP ہیلتھ کیئر کمیشن, اسلام آباد ہیلتھ ریگولیٹری اتھارٹی, یہ سب نے دیکھا ان کا مین کام تھا کہ کوائکری کو ختم کرنا ہے. سرویز کیے گئے تو پتہ لگا کہ صرف پنجاب میں اگر MBBS ڈاکٹر 1.5 لاکھ ہے تو کوائک 3,50,000 ہے. اچھا وہ کیوں ہے؟ یہ ہم نے جب میٹنگز میں بیٹھ کے ڈسکشن کی تو پتہ لگا کہ ایک MBBS ڈاکٹر کے پاس جب مریض جاتا ہے تو اس کو پہلے فیس پے کرنی ہے اور پھر ادویات لینی ہے. تو آن اینڈ ایوریج 500 کے قریب ایک دن کی اس کی میڈیسن آ رہی ہے, غریب آدمی کی بات کر رہا ہوں. تو جب اسپیشلسٹ کی بات تو ابھی 5,000 سے تو فیس شروع ہوگی. تو وہ کہتے ہیں جن کے پاس انکم ہی مہینہ ڈیلی 300 روپے ہے, وہ 500 روپے کی دوائی کیسے لیں گے؟ وہ پھر کویکس کے پاس جاتے ہیں سستی دوائی لینے کے لیے. وہ کہتے ہیں 50-100 روپے میں دوائی دے دیتے ہیں. تو اس میں سے 300 کمائی والے کو 100 میں دوائی مل سکتی ہے, 300 کمائی والے کو 500 کی دوائی افورڈ نہیں ہو سکتی. یہ بڑی کامن سینس کی بات ہے. تو اس لیے اسلامی فلاحی ریاست میں ادویات ایک تو فری ہونی چاہیے. اگر یہ نہیں کر سکتے تو کم از کم یہ جو مقامی سطح پر ادویات موجود ہیں اور تو ان پر ٹیکس نہ ڈالا جائے. اور اگر دیکھیں لگانا ہی تھا تو جس طرح ایلوپیتھی کی صنعت پر لگایا گیا 1%, تو وہی اس پہ لگا دیں تاکہ کم از کم ایکویلٹی کا اصول تو رہتا ہے نا. تو آپ یہ کام کر کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوائکری کو بھی بڑھائیں گے. کہ پہلی جو آپ تو ٹوٹکوں کی بات کر رہے ہیں, ٹوٹکے تو پھر بھی آپ سمجھیں کہ وہ گھر میں آپ اجوائن, سونف اور کلونجی وغیرہ استعمال کریں گے, اس کو کہہ سکتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں وہ لوگ پھر زیادہ کوائکری کی طرف بڑھے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے طب حکیم محمد احمد سلیمی صاحب ہمارے ساتھ ان کانورسیشن تھے. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد آپ کو دوبارہ اسٹے ٹیون نیو پاکستان. ویلکم بیک. آپ کو براہ راست لیے چلیں گے سندھ اسمبلی, جہاں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اس وقت گفتگو کر رہے ہیں. ڈر تھا میسج آ گیا ہے مجھے, منسٹر صاحب کا مجھے بھی میسج آیا, اگر ادھر چل جائے فون. دو 2070 بیگز تھے 2.5 ٹن کے, 4,760 ٹن مٹی ڈالی گئی ہے. اور اس وقت جو کنال کا ہمارا پونڈ لیول تھا جب یہ واقعہ ہوا تو 199.5 تھا سکر براج کا ریڈیوس لیول پانی کا, اس کو گھٹا کے
7.5 फीट कम करके हमने 192 पे लाए थे। पहली स्टेज में इसको 195 पे ले जाएंगे, हमारे कैनाल्स चलने शुरू होंगे, नॉट एट फुल कैपेसिटी। और जैसे ये होगा तो केसॉन उधर पड़ा हुआ है, वो फ्लोट करके लाना पड़ता है और फिर उसको उधर सिंक करना पड़ता है बराज के अपस्ट्रीम पे, ताकि वो चेंबर वाटर टाइट हो। मकसद ये होता है कि उस चेंबर को वाटर टाइट करना है और बाकी गेट से पानी फिर जाना शुरू होगा। गेट्स हम लोअर डाउन करेंगे ताकि उन पे प्रेशर जो आए, और पहली स्टेज में 195 पे लेके आएंगे हम पॉन्ड लेवल, और इंशाल्लाह जब केसॉन पूरा आ जाएगा अपनी जगह पे तो 199 पे लाएंगे। कल मिनिस्टर साहब ने बताया भी था कि 20 जुलाई को एक्सपेक्टेड है कि हमें गेट मिल जाएगा फ्रॉम कराची शिपयार्ड, लेकिन हम एक ऑल्टरनेट भी कर रहे हैं कि जो पुराना एक गेट निकाला हुआ अगर उस वक्त तक ना आए, इसलिए कि ये केसॉन जो है, केसॉन उसको वाटर टाइट करता है, इट इज़ नॉट, नहीं तो बड़ा अच्छा होता वही लगा देते, परमानेंट सोल्यूशन नहीं है ये। अगर पानी की जो फ्लो है बढ़ गया, और जो कि एक्सपेक्टेड है, आप सबको पता है कि बरसातें हो रही हैं और गर्मियाँ हुई हैं, बर्फ़ पिघलेगी, पानी बढ़ेगा, तो ये शायद केसॉन ना विथस्टैंड कर सके और हमें और प्रॉब्लम हो गेट को रिप्लेस करने में। तो हम वो गेट दूसरा भी एक ऑप्शन देख रहे हैं कि हम जल्दी उसको, अगर 20 जुलाई तक हम नहीं एक्सपेक्ट कर रहे कि इतना पानी आएगा, लेकिन उसके बाद हम उसको भी बंद कर दें। तो मैं एक बार फिर इरिगेशन का अमला, हमारे मजदूर और मिनिस्टर साहब, मिनिस्टर आपको बताओगा जिस वक्त ये वाक़या हुआ था, इधर से उसी वक्त निकल गए तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया, बताया कि ये इशू हुआ है, उन्होंने कहा मैं जाना चाहता हूँ। मैंने कहा बिल्कुल आप जाएँ असेंबली सेशन, दो इट इज़ इम्पॉर्टेंट। मैं हमेशा कहता हूँ, अपने मिनिस्टर से कहता हूँ कि असेंबली के टाइम पे, ख़ास तौर पे बजट के टाइम पे कोई और कमिटमेंट्स ना रखें, लेकिन ये कमिटमेंट ऐसी थी कि उन्हें जाना ज़रूरी था और वो उधर पहुँच गए टाइमली, और उन्होंने खुद सुपरवाइज़ किया है और वो काम देखा है। और मिनिस्टर साहब को अपने काम इतने दे दिए। कल इकनिक की मीटिंग होने जा रही है और हमारे प्रोजेक्ट्स, और मैं इस पर बात करूंगा जब मेरी बारी आएगी कि क्या इश्यूज़ थे। तो मैंने उन्हें कहा है कि वो आज फिर बाय रोड चले जाएंगे इस्लामाबाद रात को, ताकि वो कल इकनिक अटेंड करके फिर वापस सक्खर आ जाएंगे और इसको सुपरवाइज़ करते रहेंगे जब तक बिल्कुल इंशाल्लाह ताला ये काम हमारा कंप्लीट नहीं हो जाता। तो कल उन्होंने बात की थी सिंध के लोगों की रेजिलियंस की, ये कहीं और होता ना तो आप बातें कुछ और। अच्छा, इधर भी बड़े मज़ेदार बातें थी ना, मीडिया देख लें, इवन बहुत ही एहतराम के साथ, जिन लोगों को कुछ पता नहीं होता कि है क्या चीज़, वो अपनी अपनी कहानियाँ देनी शुरू कर देते हैं। लेकिन हम इन पे नहीं, अगर मैं सारा दिन, मैं ये मिनिस्टर इंफॉर्मेशन को कहता हूँ कि सारा दिन अगर मैं मीडिया पे तवज्जो दूँ तो मेरा काम कब करूँगा, वो इसीलिए मैं जवाब ही नहीं देता। अक्सर आपने देखा होगा मैं अपने काम से काम रखता हूँ, मेरा नहीं है कि इधर तस्वीर आ जाए, इधर भाग जाऊँ, उधर दौड़ जाऊँ और दिखाता रहूँ। जो ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी कर लूँगा, वो करके भी दिखा दूँगा अगर ऐसा करना हुआ। अगर ये आप समझते हैं कि होता है एक काम करने का या एक्टिविटी शो करने का कि जी मीडिया पे ज़्यादा आएंगे तो आप ज़्यादा काम कर रहे हो, अल्लाह ताला का शुक्र है। फिर मैं आई डोंट वांट टू स्टार्ट माय बजट स्पीच राइट नाउ। अल्लाह ताला का शुक्र है कि जिन लोगों को हमने, जिन लोगों के सामने हम अकाउंटेबल हैं वो सिंध के लोग हैं, और ये सूबाई असेंबली जिसके सामने मैं अकाउंटेबल हूँ। मैं आपके सामने अकाउंटेबिलिटी, इट इज़ डॉक्टर साहब है नहीं, मैं खैर वो बाद में, अभी फिर मेरी बातें सारी निकल जाएंगी। अभी हम अकाउंटेबल हैं सिंध असेंबली को, और इस सिंध असेंबली के थ्रू अल्टीमेटली सिंध के लोगों को, और ये सिंध के लोगों ने फैसला अपना एक बार नहीं, दो बार नहीं, 1970 से, जब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन लड़ने शुरू किए, सिंध में सबसे बड़ी जमात बन के उभरी है। और अगर कभी हमारी हुकूमत नहीं आई है तो तीतर बटेर सब इधर उधर से मिला जुला के ना ऐसी हुकूमतें बनाई गई हैं जिन्होंने प्रॉब्लम्स क्रिएट किए हैं। तो सिंध के लोगों को मैं फिर जवाबदेह हूँ, अल्लाह ताला के बाद अपनी लीडरशिप को और सिंध के लोगों को जवाबदेह हूँ, और इंशाअल्लाह ताला हम सिंध के लोगों की उम्मीदों पे पूरा उतरेंगे। ऐसे मसले आते रहते हैं, लेकिन मैं कई बार बताता हूँ, एक फ्लड आया था, छोटा सा फ्लड आया था, आपको शायद जो राइट बैंक वाले मेरे दोस्त हैं डॉक्टर सिकंदर को याद होगा, या राइट बैंक में जो हमारे लाड़कानो कंबर शदातूट के लोग हैं, छोटा सा फ्लड है 2007 में, 2000 उस अपोजिशन के ज़माने में जब हम अपोजिशन में थे, और जो लोगों की हालत हुई थी। उसके बाद 2010 में फ्लड आया
11 में, 12 में, 20 में, 22 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, लोगों के साथ खड़ी रही। और इंशाल्लाह ताला इस मुश्किल वक्त में जो ये आया था, मुझे पता है इधर बैठे हैं, अभी पहुँचे नहीं ये हमारे मेंबर, एक जब ये गेट का वाक़या हुआ था तो उन्होंने मुझे अगले दिन फ़ोन किया कि आप इधर क्या कर रहे हैं, आप चले जाए सीधा जाके उधर मुआयना करें। मैंने कहा नहीं भाई, जिनको काम करना, मैं सिर्फ फ़ोटो खिंचाने नहीं जाऊँगा। मैं गया था उधर, जब वो काम हो गया, मेरा सखर का वैसे ही एक विज़िट हुआ तो मैंने जाके काम का मुआयना किया, लेकिन मैं कांटेक्ट में था और मुझे भरोसा था कि मेरा मिनिस्टर और हमारे लोग उधर मेरे साथ थे। शर्जील मेमन साहब साथ थे, नासिर शाह साहब साथ थे, ज़िया लंजार साहब साथ थे। एक चीफ इंजीनियर इरिगेशन का इन्होंने पहचाना नहीं और सब जानते हैं उसको। उसकी जो हालत थी 51-52 डिग्रीज में, वो पहने और उसने अपने आप को ठंडा करने के लिए पानी डाला उधर सर पे, और वो खड़ा था। मिनिस्टर कुर्सी लगा के उधर बैठा हुआ था। ये है पीपल्स पार्टी तो काम करती है। और जब तकरीर करनी हो तो तकरीर करना भी जानते हैं, इंशाल्लाह ताला वो भी करके दिखाएंगे। पता नहीं क्यों शब्बीर आया नहीं है हमें परेशान कर दिया, तब से आ जाएगा, इंतज़ार करते हैं। तो स्पीकर साहब, मैं आपको और आपके तरफ से ऐवान को और सिंध के लोगों को मुबारकबाद देता हूँ कि आपकी हुकूमत ने, सिंध के लोगों की हुकूमत ने, बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी साहब की हुकूमत ने लोगों की जो उम्मीदें उन पर पूरा उतरी। और इंशाल्लाह ताला, प्रॉब्लम है, कल निसार खोड़ो साहब ने कहा था कि हमारी इस वक्त जो राइस पैडी की फसल की बीज सूख रहे, इंशाल्लाह ताला कोशिश होगी कि नुकसान ना हो। और मैं वो बताऊंगा कि सिंध हुकूमत क्या कर सकी है पिछले 5 साल में, और इतना जो हमने किया है, जो नज़र आ रहा है। नासिर भाई आपको भी बताएंगे, प्रीडी की कॉलेज का भी बताएंगे, अस्पताल की बताएंगे, सब बताएंगे आपको जवाब। बहुत बहुत शुक्रिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन। सिंध असेंबली का इजलास जारी था। मुराद अली शाह इज़हार ख्याल कर रहे थे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।